नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ अमतुर रहमान एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग कराची पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहनों, आज मैं जिस टॉपिक पे आपको लेक्चर देने जा रही हूँ वो है रोज़े के मकरूहात। रोज़े के मकरूहात से क्या मुराद है? वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें, बेल के बटन को प्रेस करें ताकि आने वाला हर दिन का लेक्चर है वो सबसे पहले आप तक पहुँचे और आपके लिए वो सीखने का ज़रिया बने। तो शुरू करते हैं अपने लेक्चर को। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि आज के लेक्चर में मैं आपको बता रही हूं कि जो रोज़े के जो मकरूहात हैं वो क्या क्या हैं और रोज़े के दौरान हमें हालत रोज़े में हमें कौन कौन से काम करने चाहिए और कौन कौन से कामों से इज्तिनाब करना चाहिए। बहुत सारे बहनों हम लोग काम ऐसे कर जाते हैं जो अनजाने में, जो लायानी बातों में या लाइल्मी में कि हमें पता ही नहीं होता, जिनकी वजह से उनकी छोटी सी मामूली सी गलती की वजह से हमारा रोज़ा जो है वो ख़राब हो जाता है और उससे क्या होता है, रोज़ा मकरूह हो जाता है। अच्छा, मकरूह के बारे में आपको बता दूं कि मकरूह की जो है वो दो अक़साम है। एक है मकरूह तहरीमी और एक है मकरूह तंज़ीही। मकरूह तहरीमी वो चीज़ें कहलाती हैं जो टोटली हराम होती हैं, जिनके करने से चाहे वो अनजाने में किया जाए या जानबूझ करके किया जाए वो उस चीज़ की हुर्मत साबित होती है, यानी कि वो चीज़ हराम हो जाती है, हराम के दर्जे में दाखिल हो जाती है। मकरूह तंज़ीही ये क्या है? मकरूह तंज़ीही का मतलब है कि इसके काम करने से, मतलब अनजाने में किया है या जानबूझ के किया है, इसके काम करने से ये होता है कि थोड़ी सी गुंजाइश होती है और बिल्कुल टोटली जो हुर्मत होती है वो साबित नहीं होती, बल्कि उसके अंदर थोड़ी सी रिलैक्सेशन होती है, थोड़ा सा मार्जिन होता है कि अगर आपने वो काम कर लिया, चाहे वो जाने में किया है या अनजाने में किया है, तो उसके अंदर कुछ गुंजाइश है कि वो एक्सेप्टेबल हो जाएगी। ठीक है। अच्छा, अब ये तो हो गई यहाँ तक के मकरूह तहरीमी और मकरूह तंज़ीही और मकरूहात की अक़साम। अब आते हैं हम इस बात की तरफ, अपने लेक्चर को आगे प्रोसीड करते हैं कि अब रोज़े की हालत में क्या क्या मकरूहात होते हैं। तो इसके बारे में अब बताते हैं कि रोज़े की हालत में सबसे ज़्यादा जो मकरूहात होता है वो है अपनी जो बुराइयां हैं, जो गीबतें हैं, जो बैक बाइटिंग है, जो दुनियावी बातें हैं, जो लायानी बातें हैं, जो फ़ोन कॉल्स पे की जाती हैं या सुनी जाती हैं, दोनों सूरतों में मकरूह तहरीमी हैं। चाहे आप कर रही हैं या चाहे आप सुन रही हैं, दोनों हालतों में क्या है, मकरूह है, जिसकी वजह से आपके सारे दिन की मेहनत ख़त्म हो जाएगी और उसकी वजह से आपका सारे दिन का जो रोज़ा है वो हुर्मत में दाखिल हो जाएगा। यानी इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि रोज़ा तो आपने जो रखा है वो फ़र्ज़ आपके ज़िम्मे से अदा हो गया, लेकिन दूसरी सूरत में जो उसका सवाब और जो गुनाह है उसका क्या है? अब उसका हिसाब किताब इस तरह होगा कि अगर तो आपने रोज़े को रोज़े के तरीके से रखा, यानी पूरे उसके मकरूहात और तमाम जो उसकी तक़वी की चीज़ें हैं उनके साथ जो शराइत और ज़वाबित हैं उनके साथ, तो अगर आपने पूरा रोज़ा पूरा किया तो आपके रोज़े पर आपको अजर मिलेगा और वो अजर इतना बड़ा अजर होगा कि अना अज्ज़ु बिही अना अजिज़्तु बिही, कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं इसका अजर दूंगा, अना अज्ज़ु बिही, और मैं इसका अजर हूँ, मैं इसका बदला देता हूँ रोज़ेदार के रोज़ा रखने का। तमाम इबादत का जो सवाब है, आप नमाज पढ़ें, तिलावत करें, तस्बीहात करें, आप हज करें, उम्रा करें, सदका करें, ज़कात दें, खैरात करें, जो भी काम करेंगी उन सब का सवाब फ़रिश्तों के ज़रिए दिलाया जाता है और फ़रिश्तों की ड्यूटियाँ होती हैं जो इस हिसाब किताब को लिख रहे होते हैं, इस अजर और सवाब को। लेकिन रोज़ा इतनी बड़ी, तमाम इबादत में इतनी बड़ी इबादत है कि अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं कि इसका अजर मैं दूंगा
اور اس کا اجر میں کسی فرشتے کے ذمے کوئی ڈیوٹی نہیں ہے، اور اس کا اجر اللہ تعالیٰ خود لکھتے ہیں اور خود دیتے ہیں۔ تو دیکھیں کتنی بڑی ہمارے لیے ان روزہ داروں کے لیے سعادت کی بات ہے کہ جس عبادت کو ہم کرنے جا رہے ہیں ہمیں پتہ تو ہونا چاہیے کہ اس عبادت کی اہمیت کیا ہے، وہ کتنی امپورٹنٹ عبادت ہے، اس کے بارے میں ہمیں معلومات نہیں ہوتی ہیں۔ تو آج میں نے آپ کو اس کے بارے میں بتایا کہ روزہ ایک اتنی بڑی، اتنی اہم، اتنی معتبر عبادت ہے کہ جس کا اجر اللہ تعالیٰ خود لکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ خود دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں خود اس کا بدلہ ہوں۔ تو اب ہماری کیا ڈیوٹی ہے؟ اب ہماری ڈیوٹی کیا شروع ہوتی ہے؟ ہماری ڈیوٹی یہ شروع ہوتی ہے کہ جیسے ہمیں اللہ تعالیٰ نے روزہ رکھنے کا حکم دیا ہے، ہم نے اسی طریقے سے روزے کو رکھنا ہے، انہی تمام شرائط اور ضوابط اور پابندیوں کے ساتھ جیسا کہ اللہ کا حکم ہے۔ سب سے پہلی چیز ہم نے اس میں کیا کرنی ہے؟ کسی سے دنیاوی بات نہیں کرنی ہے، ایک بات۔ دوسری بات، لایانی گفتگو سے اجتناب کرنا ہے، دوسری بات۔ تیسری بات، برائیوں سے بچنا ہے، تیسری بات۔ چوتھی بات، غیبت نہ کرنی ہے اور نہ غیبت سننی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ 4 باتیں ہو گئیں۔ دنیاوی بات سے بچنا ہے، لایانی باتوں سے بچنا ہے، برائیوں سے بچنا ہے، غیبت سے بچنا ہے۔ نہ یہ 4 کام آپ نے کرنے ہیں، اور نہ ہی یہ 4 کام اگر ہو رہے ہیں تو اس جگہ پہ بیٹھنا ہے یا ان چیزوں کو سننا ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے ٹی وی نہیں دیکھنا، آپ نے گانا بجانا نہیں کرنا۔ اگر کہیں سے میوزک کی آواز آ رہی ہے یا ٹی وی کی آواز آ رہی ہے تو آپ اس جگہ کو چھوڑ دیں گی، کیونکہ آپ کہیں گی کہ میرا روزہ ہے اور میں روزے سے ہوں، اس لیے حالت روزے میں مجھے ان کاموں سے بچنا ہے، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے لڑائی جھگڑے سے اجتناب کرنا ہے، لڑائی جھگڑا نہیں کرنا ہے، غصہ نہیں کرنا ہے۔ ہمارے یہاں اکثر لوگ جو ہے روزہ رکھ کر کے، چونکہ وہ بھوک کی حالت ہوتی ہے، فاسٹنگ کی کنڈیشن میں ہوتے ہیں، تو ان کا بی پی ہائی ہو رہا ہوتا ہے، اور وہ زیادہ تر لڑائی جھگڑے کی طرف یا بی پی ہائی ہونے کی وجہ سے غصے کی طرف سے اگریسو موڈ میں چلے جاتے ہیں، جو کہ جائز نہیں ہے۔ روزے کی حالت میں اگر کوئی آپ سے لڑائی جھگڑا کرتا ہے، کوئی آپ سے سب و شتم کرتا ہے، گالی گلوچ کرتا ہے، تو آپ اس سے کہہ سکتے ہیں کہ بھائی میرا روزہ ہے اور میں روزے سے ہوں، تو میں آپ کی بات کا جواب نہیں دے سکتی، میں آپ کا جواب بعد میں دے سکتی ہوں جب ہمارا روزہ افطار ہو جائے، روزے کی حالت ختم ہو جائے۔ تو یہ بہت ساری ایسی چند چھوٹی چھوٹی سی باتیں تھیں جن کے بارے میں نے کہا کہ میں آپ کو بتاؤں، تاکہ یہ آپ کے لیے بھی بینیفیشل ہو اور آپ اپنے روزے کو صحیح طریقے سے قرآن و سنت کی روشنی میں بہت اچھے سے ادا کر سکے اور اس بڑی اور قیمتی عبادت کو ضائع ہونے سے بچا لے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ لیکچر پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا ہے تو ایک کمنٹس ضرور کر کے بتا دیجئے گا کہ آپ کو یہ لیکچر کتنا بینیفیشل لگا اور واقعی کیا ایسا ہے یا نہیں ہے۔ اور اگر کوئی سوال ہے، کوئی کیوری ہے، تو ڈسکرپشن باکس میں ہمارے لنک ہے، ہمارے کانٹیکٹ نمبر ہیں، آپ وائس میسج کے ذریعے ہم سے سوالات کر سکتی ہیں اور اس کی ڈیٹیل بتا سکتی ہیں۔ میں نے آپ کو اس کی آؤٹ لائن بتا دی ہے، باقی ڈیٹیل جو ہے وہ ہم پھر کسی اور وقت میں بتائیں گے، کیونکہ یہ جو ہے یہ ایک بہت بڑا فقہی مسئلہ ہے جس کے بارے میں معلومات ہونا بہت ضروری ہے۔ لیکن میں نے چونکہ یہ سمجھا کہ حالت روزے میں بہت سارے کام میری بہنیں ایسے انجانے میں کر جاتی ہیں جس کا انہیں پتہ ہی نہیں چلا ہے، کوئی ایسی ایک سنگل ورڈ بھی اگر آپ نے بے دہانی میں یا لا یعنی میں کہہ دیا تو اس سے آپ کا روزہ فاسد ہو جائے گا، آپ کا روزہ مکروہ تحریمی میں چلا جائے گا، آپ کا روزہ جو ہے وہ مکروہ ہو جائے گا، اور جس کا اجر جو پورا ملنا تھا وہ ملنے سے آپ محروم ہو جائیں گی، اور آپ کی ساری یہ دن کی مشقت ضائع ہو جائے گی آپ کے اتنی چھوٹی سی بے دہانی کے کیے ہوئے عمل سے۔ اس لیے ہماری آپ سے گزارش ہے کہ جو بھی کام کرے علماء کرام سے، عالمات سے پوچھ کر کے کریں، کیونکہ یہ قرآن اور سنت اور شریعت جو ہے وہ ان سے زیادہ بہتر اور کسی کو نہیں معلوم ہوتی ہے، کیونکہ العلماء ورثۃ الانبیاء کے علماء جو ہیں وہ انبیاء کے وارث ہیں۔
تو اللہ تعالیٰ نے ان کے علماء اکرام کے ذمہ یہ ذمہ داری رکھی ہے کہ وہ لوگوں کو ان چھوٹے چھوٹے مسائل سے بھی آگاہ کرے، اور پوری قرآن اور سنت اور جو شریعت ہے وہ ساری اب پیغمبروں کے بعد علماء اکرام کی ذمہ داری ہے کہ وہ آپ لوگوں تک پہنچائے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ بہت زیادہ پسند آئی ہوگی، اور انشاءاللہ ہم نیکسٹ لیکچر میں آپ کو اور کچھ اس کے بارے میں بتائیں گے ڈیٹیل سے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔